جنوبی کوریا میں کورونا وائرس سے متاثر افراد کی تعداد تقریباً 763 ہو گئی ہے، جبکہ اس مہلک وائرس سے اب تک 7 افراد کی موت ہو چکی ہے۔ کوریا سینٹر آف ڈیزیز کنٹرول اینڈ پریونشن نے یہ اطلاعاتی سینٹر کے مطابق جنوبی کوریا میں پیر کو کورونا وائرس کے 161 نئے کیسز سامنے آئے۔ ابھی تک 18 افراد اس بیماری سے نکل چکے ہیں، جبکہ 8720 لوگوں کی تحقیقات کی جا رہی ہے۔